السلام علیکم، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں فروری 2019 کا دوسرے ڈرا کے نمبرز لے کے۔ تو دوسرے ڈرا کے نمبرز کے حوالے سے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ قرعہ اندازی ہونے جا رہی ہے 15 فروری 2019 میں، اور یہ ہوگی جمعے کے دن، اور اس دن دو مالیت کی پرائز بانڈز جو ہیں اس کے ڈرا ہونے جا رہے ہیں، جو کہ ایک ہوگا حیدرآباد میں اور دوسرا ہوگا فیصل آباد میں۔ ایک کی مالیت ہے 1500 اور دوسرے کی مالیت ہے 100 روپے۔ جو لکی نمبرز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، جیسا کہ میں اپنی پریویس ویڈیو میں آپ کو یہ چیز بتا چکا ہوں کہ آپ ان نمبرز کو آپس میں ملا کے یا ان کے ہاؤسز کو، ان کے گھروں کو آپ استعمال کرتے ہوئے ان نمبر سے کوئی سا ایک پرائز بانڈ نمبر آپ کمپلیٹ بنا سکتے ہیں، اور اس پرائز بانڈ کو آپ جا کے کسی بھی بینک سے یا اسٹیٹ بینک سے جا کے آپ اس کو خرید کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ لیکن بات صرف وہی ہے جو کہ پہلے میں آپ کو ریپیٹ کر چکا ہوں اور کہہ چکا ہوں کہ پرائز بانڈ کی مالیت کو خرید کے اپنے پاس رکھنا، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک اور اس کے علاوہ وظائف کو اپنے روزمرہ کا حصہ بنانا، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، جس کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں اور وہی بے شک غیب کا علم رکھنے والا ہے، اور ہم لوگ صرف اور صرف اس کے دیے گئے تھوڑے سے نالج سے آپ لوگوں کو کسی نہ کسی طور کے اوپر گائیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تاکہ آپ کو کوئی دوسرا فرد بیوقوف نہیں بنا سکے اور کوئی بھی نوسر باز فرد جو ہے وہ آپ کی معصومیت کا فائدہ نہیں اٹھائے۔ تو فروری کا جو دوسری ڈرا ہے اس کے نمبر جو ہیں یہ آپ نوٹ کر لیں، یہ نمبر ہیں 1, 2, 8, 9۔ ان نمبرز کو اگر آپ استعمال کرنا چاہیں تو آپ ان کو کر سکتے ہیں، جیسے کہ 21 بنا سکتے ہیں، اس کے علاوہ 892 آپ بنا سکتے ہیں، 219 آپ بنا سکتے ہیں۔ ان نمبرز کو آپ کسی بھی طرح استعمال کرتے ہوئے اپنی اس قرآن اندازی کی جو دو ڈراز ہونے جا رہی ہیں اس میں آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں پرائز بانڈز کے ٹائمنگز آپ کو دیتا چلوں کہ فروری کا جو مہینہ ہے اس میں کون کون سے ٹائمنگز ایسے ہیں جس میں اگر آپ پرائز بانڈ کوئی سا بھی خریدیں تو وہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کا نصیب کھولے گا اور وہ پرائز بانڈ آپ کا لگ سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے تواریخ جو ہیں ان کو آپ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے ہے 2 فروری۔ 2 فروری کو صبح 9:15 سے لے کے 9:45 تک کا جو ٹائم ہے یہ آپ کے لیے پرائز بانڈ کی قرآن اندازی کی خرید و فروخت کے لیے بہت زیادہ اچھا رہے گا۔ اس کے علاوہ دوسرا ٹائم آپ نوٹ کر لیں 13 فروری 2019 کو۔ 13 فروری کو صبح 10 سے لے کے 11 تک کا جو پورا 1 گھنٹہ ہے یہ آپ کے لیے پرائز بانڈ کی خریداری کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے۔ اس کے علاوہ 19 فروری 2019 کا جو ٹائم ہے 12:10 سے لے کے دوپہر 1 تک کا جو ٹائم ہے یہ آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا اور خوشگوار ثابت ہوگا اگر آپ اس ٹائم میں کوئی بھی پرائز بانڈ خرید کے اس کو دعا کر کے اپنے پاس رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس 21 فروری کا ٹائم ہے، اور 21 فروری کو دوپہر 3:10 سے لے کے شام 4 تک کا جو ٹائم ہے یہ آپ کے لیے انشاءاللہ خوش وقت ثابت ہوگا۔ اور اس مہینے کا جو ہمارے پاس آخری ٹائم ہے وہ ہمارے پاس ہے 26 فروری کا۔ 26 فروری کو اگر آپ صبح 9 سے لے کے 11 تک کسی بھی بینک میں جا کے پرائز بانڈ خرید کے اپنے پاس رکھتے ہیں دعا کر کے، اور اس کے ساتھ روزانہ اللہ تعالیٰ کا اس میں مبارک یا وہابو جو ہے، جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ نے کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ یقینی طور کے اوپر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے غیب سے مدد کا ذریعہ ضرور بنا دے گا۔ آج کے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اگلے مہینے کی قرآن اندازی کے نمبرز لے کے بہت جلد حاضر ہوں گے۔